الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حاميم والكتاب المبين إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم أفنضرب عنكم الذكر صفحا أم كنتم قوما مسرفين وكم أرسلنا من نبي في الأولين صدق الله العظيم. قرآن کریم کا یہ 25واں پارہ ہے, سورہ زخرف, اور سورہ زخرف کا یہ پہلا رکوع ہے. ترتیب تلاوت کے اعتبار سے سورہ زخرف کا نمبر 43 ہے, 43, اور ترتیب نزول کے اعتبار سے اس سورت کا نمبر 63 ہے. اس سورت میں 89 آیتیں ہیں اور اس سورت کے 7 رکوع ہیں, اور یہ سورت بھی حامیم سبع میں سے ہے. جو حامیم سے شروع ہونے والی 7 سورتیں ہیں انہی میں سے یہ سورت بھی ہے. سورہ شورا کے آخر میں سرکار دو عالم, سید دو عالم, فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا ذکر ہوا. آپ پر اللہ تبارک و تعالی نے ایک ایسا کلام, ایک ایسی کتاب نازل فرمائی کہ جو آپ کے معجزات میں سب سے بڑا معجزہ ہے, اور یہ اس امت کی اور آپ کی خصوصیت ہے کہ آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے اس کلام کی صورت میں, اس قرآن کی صورت میں ایک ایسا معجزہ عطا کیا کہ آپ کے اس دنیا سے رخصت ہونے کے ساتھ وہ معجزہ ختم نہیں ہوا. وہ اس وقت بھی ویسے ہی معجزہ تھا, آج بھی ویسے ہی ہے, اور قیامت تک یہ معجزہ باقی رہے گا. اور یہ قرآن کریم کا معجزہ, اس کے لیے یہی کافی ہے کہ 1400 سال پہلے جس طرح یہ کتاب تھی آج بھی اسی طرح ہے اور قیامت تک یہ اسی طرح رہے گی. اس میں کوئی ایک لفظ کا بھی رد و بدل نہیں کر سکتا. تو سورہ شورا کے آخر میں بھی قرآن کریم کی عظمت کا ذکر تھا, اور سورہ زخرف کی ابتدا میں بھی قرآن کریم کی عظمت کا ذکر ہے. زخرف اصل میں سونے کو کہا جاتا ہے, سورت کا نام سورہ زخرف ہے. اور اس سورت میں آگے سونے کا ذکر اس اعتبار سے ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ارشاد کہ اگر, کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات دلوں کے اندر چھپے ہوئے رازوں کو جاننے والی ذات ہے, کیا ہوگا کیا ہونے والا ہے, سب کا علم رکھنے والی ذات اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے. اور اللہ کے نبی نے یہ فرمایا کہ اس دنیا کو اللہ نے نہ ماننے والوں کے لیے جنت بنا دیا ہے, اور ماننے والوں کے لیے ایک قسم کا قید خانہ ہے, اور آخرت کو ماننے والوں کے لیے اللہ نے جنت بنایا ہے, اور نہ ماننے والوں کے لیے آخرت قید خانہ ہے. تو اس دنیا میں اللہ کو یہ علم ہے اور اللہ کی ذات جانتی ہے کہ اس دنیا میں اگر نہ ماننے والوں کو, چونکہ ان کے لیے یہ جنت ہے, اتنا دے دیا جائے, اتنا دے دیا جائے کہ ان کے مکانات بھی سونے کے ہوں اور اس میں سیڑھیاں بھی سونے کی ہوں, ہیرے جواہرات کی ہوں. یہ اللہ جانتا تھا کہ اگر ایسا ہوتا تو پھر ان کے پیچھے زیادہ تر لوگ لگ جاتے, جو ماننے والے بھی ہیں دنیا کی رنگینیوں کو دیکھ کر انہی کے پیچھے لگ جاتے. اس لیے نبی علیہ السلام نے فرمایا
کہ فقر و فاقے کی وجہ سے مجھے اپنی امت پر سے اندیشہ نہیں ہے، مگر مال و دولت کی فراوانی ہوگی اس سے مجھے اندیشہ ہے کہ دین کو چھوڑ کر دنیا کے پیچھے میری امت لگ جائے گی۔ تو اس صورت میں آگے اس کا ذکر ہے کہ اگر یہ اندیشہ نہ ہوتا تو نہ ماننے والوں کو اللہ فرماتے ہیں میں اتنا دیتا اتنا دیتا اتنا دیتا دنیا کے اندر کہ ان کے مکانات بھی سونے کے ہوتے اور ہیرے جواہرات لگے ہوئے ہوتے، اور مکانات جہاں پاؤں سیڑھیوں پر استعمال ہوتے ہیں وہ سیڑھیاں بھی سونے کی بنی ہوئی ہوتی، لیکن یہ دنیا کی چمک دمک کو دیکھ کر باقی لوگ بھی ان کے پیچھے لگ جاتے، اس لیے ایسا نہیں کیا۔ لیکن بہرحال نہ ماننے والوں کو اس دنیا میں اللہ زیادہ دیتا ہے، تو آگے اس مفہوم اور اس مضمون کا ذکر ہے، اس لیے اس سورت کا نام سورہ زخرف ہے۔ لیکن اس سورت کی ابتدا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم کی عظمت کا ذکر کیا ہے کہ قرآن کریم ایک ایسی کتاب ہے کہ اس کو جو بھی پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصیحت کے لیے اس کو آسان کر دیا ہے۔ اس سورت کی ابتدا میں اس کا ذکر کہ نصیحت کے لیے اللہ نے اس قرآن کو وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، اللہ نے قرآن کو بڑا آسان کیا ہے، لیکن یہ صرف آسان ہی نہیں، قرآن مشکل بھی اتنا ہے جتنا قرآن آسان ہے۔ نصیحت حاصل کرنے کے لیے، تزکیہ کے لیے، ایمان لانے کے لیے اللہ نے اس کو بڑا آسان کر دیا ہے، لیکن پھر آگے اس کے احکام، اس کے مسائل، ان کو سمجھنا اس میں پھر تھوڑی مشکل ہے کہ ہر آدمی اس کو سمجھ نہیں سکتا، ہر آدمی قرآن کو کھول کر اس کو سمجھ نہیں سکتا، پھر کسی کے پیچھے جانا پڑتا۔ تو اس لیے بیک وقت یہ قرآن آسان بھی ہے اور بیک وقت یہ قرآن کریم مشکل بھی ہے۔ تو اس سورت کی ابتدا میں اس کا ذکر ہے کہ اللہ نے ایک ایسی کتاب تمہیں عطا کی کہ جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود اٹھایا ہے، اور یہ کتاب محفوظ رہے گی اس دنیا کے اندر بھی، اور اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ کے اندر بھی اس کو محفوظ کر دیا ہے، جہاں بڑے بڑے حروف سے پورا قرآن کریم لکھا ہوا ہے، جو مستحکم ہے اور جو بڑی شان والا کلام ہے، لوح محفوظ میں بھی لکھا ہوا ہے اور سمائے دنیا میں بھی اللہ نے اس کو محفوظ کر دیا ہے۔ چونکہ قرآن کریم جو نازل ہوا رمضان کے مہینے میں، آپ اکثر سنتے رہتے ہیں، اور رمضان کے مہینے کی بھی ایک ہی رات میں لوح محفوظ سے سمائے دنیا تر، اور سمائے دنیا میں بھی محفوظ، دنیا کا جو آسمان ہے یہاں بھی محفوظ، لوح محفوظ کے اندر بھی محفوظ، اور اس دنیا کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالی نے لوگوں کے سینوں میں اس قرآن کریم کو محفوظ کر دیا، اور یہ قیامت تک محفوظ رہے گا، اس کی حفاظت کا ذمہ اللہ تبارک و تعالی نے اٹھایا ہے۔ اب اس کتاب کا حق کیا ہے؟ صحیح بخاری کے اندر ایک روایت ہے، نبی علیہ السلام نے فرمایا، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، کہ قرآن کریم کا حق یہ ہے کہ جب بھی قرآن کریم تمہارے سامنے ہو، جب بھی قرآن کریم پڑھا جائے، یا جب بھی قرآن کریم کی تم تلاوت کرو، یا جب بھی قرآن کریم تم سنو، تو قرآن کریم کا حق یہ ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے ٹھہر جایا کرو۔ ٹھہر جانے کا مطلب یہ ہے کہ کان لگاؤ، دماغ کو حاضر کرو، اور پھر سوچو اس پر کہ یہ قرآن کیا کہتا ہے، قرآن کریم کے نزول کا مقصد کیا ہے، اتنی عظیم، اتنی عظمت والی کتاب اللہ نے نازل کی ہے، اس کا مقصد کیا ہے، یہ کس کے لیے نازل ہوا ہے۔ تو یہ قرآن کریم کا حق ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے قرآن کریم پڑھتے ہوئے، قرآن کریم کو سنتے ہوئے، تھوڑی دیر کے لیے اس پر غور اور فکر کرنا چاہیے، تدبر کرنا چاہیے، کھوج لگانا چاہیے کہ اس قرآن کریم کی اتنی عظمت والی کتاب ویسے ہی اللہ نے نازل کر دی، نہیں، اس کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد کیا ہے، خود قرآن کریم میں جگہ جگہ اس کا ذکر ہے کہ انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے یہ قرآن نازل کیا ہے۔ جب انسانیت کی ہدایت کے لیے اللہ نے نازل کیا ہے، اور اللہ خود فرماتا ہے وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، کہ جو اس میں غور اور فکر تدبر کرے گا میں نے اس کے لیے آسان کر دیا ہے، اس کی نصیحت کے لیے، اس کی ہدایت کے لیے یہ قرآن کافی ہے۔ تو صحیح بخاری کے اندر اللہ کے نبی نے فرمایا، حضرت عمر راوی ہیں، کہ اس کا یہ حق ہے کہ اس قرآن کریم کے لیے کچھ وقت نکالنا چاہیے اور غور اور فکر کرنا چاہیے، اور غور اور فکر اسی صورت میں ہوگا کہ اس قرآن کریم کا کچھ مفہوم انسان کی سمجھ میں آئے گا۔ تو اس لیے یہ اس کا حق ہے کہ قرآن کریم کو انسان سیکھے، صرف تلاوتاً نہیں، تلاوتاً بھی پڑھنا سیکھے، لیکن قرآن کریم کا مقصد کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، وہ بھی انسان سیکھے، سمجھے، تب انسان غور اور فکر کرے گا، تو پھر اس کے لیے فائدہ ہوگا۔ تو اس لیے یہ قرآن کریم کا حق ہے۔ تو ابتدا میں اس کا ذکر ہے کہ یہ عظمت والی کتاب ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے علم کامل سے یہ کامل
محفوظ کتاب اللہ نے عطا کی اور انسانیت کی ہدایت کے لیے، اور یہ ایک ایسی کتاب ہے، یہ ایک ایسی کتاب ہے، اس سے انسان نہیں بلکہ قوموں کی قومیں اس قرآن کریم سے متاثر ہوں گی، اور اسی قرآن کریم کی وجہ سے وہ ہدایت کے راستے پر آ جائیں گی، وہ ایمان کے راستے پر آ جائیں گی اور جہنم کا ایندھن ہونے سے بچ جائیں گی. لیکن اکثریت میں لوگ ایسے ہیں کہ جو اس پر تدبر نہیں کرتے، غور اور فکر نہیں کرتے، قرآن کریم کو پس پش ڈالا ہوا ہے، ایمان ہی نہیں لاتے قرآن کریم پر. تو ان لوگوں کی وجہ سے اللہ فرماتا ہے کہ میں اس قرآن کریم کو ان سے پھیروں گا نہیں. نہیں، ایسا نہیں ہے کہ اکثریت میں لوگ دنیا میں قرآن کو نہیں مانتے تو چلو اس کو واپس اٹھا لیا جائے. اللہ فرماتا ہے کیسے، اور اس میں ایک قسم کی تعلیم دی گی، تعلیم یہ دی گی کہ جو دائی ہے، جو اس کی دعوت دینے والا ہے، اللہ فرماتا ہے کہ نافرمانوں پر سے اس قرآن کو میں پھیروں گا نہیں، لوٹاؤں گا نہیں، بلکہ بار بار ان کے کانوں تک اس قرآن کی آواز جائے گی. تو یہ دائی کے لیے ایک رہنمائی ہے کہ دائی اگر کسی کے بارے میں یہ سمجھتا ہو کہ اس کے پاس میں بار بار گیا ہوں، بار بار گیا ہوں، اسلام کا پیغام پہنچایا ہے، ہدایت کا پیغام پہنچایا ہے، قرآن کا پیغام پہنچایا ہے، لیکن وہ نہیں مانتا، اور وہ یہ سمجھ گیا کہ یہ بڑی ڈھیٹ ہے، یہ قوم بڑی ڈھیٹ ہے، یہ شخص بڑا ڈھیٹ ہے، یہ ماننے والا نہیں ہے، اور یہ سوچ کر رک جائے، ایسا نہیں ہے، بلکہ اس کے پاس بار بار جانا چاہیے، بار بار جانا چاہیے، قرآن کا پیغام، اسلام کا پیغام اس کے کانوں تک پہنچانا چاہیے، اور قرآن کو اس کے کانوں تک پہنچانا چاہیے. تو اس سورت کی ابتدا میں دائیوں کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے نصیحت رکھی ہے، اور پھر آگے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی کچھ نعمتوں کا ذکر کیا ہے، اور ان نعمتوں میں جیسے یہ قرآن کریم کا اسلوب ہے کہ بار بار اللہ اپنی نعمتوں کا ذکر کر رہا ہے تاکہ میرے بندے میری ان نعمتوں پر میرا شکر ادا کریں اور میں مزید نعمتیں عطا کروں. زمین و آسمان کا، بارش کا، بادلوں کا، زمین کا، زمین کو نرم کرنا، زمین کو بچھونا بنانا، زمین سے طرح طرح کے اناج اگانا، آج کے درس میں اس کا ذکر، لیکن خاص ایک اللہ نے اپنی نعمت کا ذکر کیا ہے آخر میں، اس رکوع کے آخر میں خاص ایک نعمت، اور وہ نعمت کیا ہے کہ انسان جو سفر کرتا ہے اس سفر کو اللہ نے سواریوں کے ذریعے اس کے لیے آسان کر دیا. جو مہینوں کی منزلیں، جو دنوں کی منزلیں جب سواری کی پیٹھ پر سوار ہوتا ہے تو وہ تھوڑی ساتھ میں وہ منزلیں طے ہو جاتی ہیں، اور بغیر تھکاوٹ کے انسان تھکتا بھی نہیں ہے. تو اگر انسان غور اور فکر کرے کہ اتنی بڑی نعمتیں سواری کی صورت میں جو اللہ نے انسان کو عطا کی، اور ان میں خاص طور پر کشتیوں کا ذکر ہوتا ہے، بحری جہازوں کا ذکر ہوتا ہے، اور قرآن صرف اس پر بس نہیں کرتا، قرآن نے آگے یہ بھی کہا سورہ یاسین کے اندر اس کا ذکر ہے کہ ایسی ایسی سواریاں تم دیکھو گے، ایسی ایسی سواریاں اللہ تمہیں عطا کرے گا آگے آنے والے اوقات میں کہ جو اس وقت تمہارے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے. اور وہ واقعی آج آپ دیکھیں کہ مہینوں کا سفر گھنٹوں میں طے ہو جاتا ہے، جب ہوائی جہاز پر سوار ہوتے ہیں تو مہینوں کا سفر گھنٹوں میں، کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے. کبھی انسان اس پر غور کرے کہ اگر یہ سواریاں میسر نہ ہوتی، اگر یہ سواریاں نہ ہوتی تو انسان تین تین مہینے، سال ہا سال تک چلتا رہتا، ملاقاتیں بڑی مشکل ہوتی. تو اللہ نے دنیا کو انسان کے لیے چھوٹا کر دیا ہے کہ تھوڑے وقت میں کتنے منزلیں وہ طے کر لیتا ہے، ایسی ایسی سواریاں. تو آج کے درس میں دو سواریوں کا ذکر ہے. ایک سواری وہ ہے کہ جو انسان اپنی محنت سے خود اس سواری کو بناتا ہے، اس کی بہت سی قسمیں آ جاتی ہیں، ایک تو اس سواری کا ذکر ہے، اور دوسرا اس سواری کا ذکر ہے کہ اس پر انسان اپنی محنت نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ تیار سواری اس کے سن، وہ جانوروں کی صورت میں ہے، گھوڑے ہیں، اسی طرح دیگر سواریاں ہیں جن پر بہت سے راستوں پہ، بہت سی جگہوں پر ان پر سفر کیا جاتا ہے یا اپنا مال سامان پہنچایا جاتا ہے. تو یہ ساری اللہ کی نعمتیں ہیں. تو اب جو اللہ نے نعمتیں عطا کی ہیں ان پر ان کا شکر کیا ہے؟ تو سواری کی صورت میں آگے آئے گا کہ اللہ نے فرمایا جب ان کی پیٹھ پر تم سوار ہو تو اس وقت مجھے یاد کر لیا کرو، میرا شکر ادا کر لیا کرو. اور خود قرآن میں پھر آگے وہ دعا سکھائے گی، سبحان الذی، آج کے درس میں اس کا ذکر، سخر لنا هذا وما كنا له مقرنین وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اب قرآن کہتا ہے کہ جب اس کی پیٹھ پر تم سوار ہو جاؤ، سواری پر جب تم سوار ہو جاؤ تو سوار ہونے کے بعد پھر یہ دعا پڑھا کرو. صحیح حدیث کے اندر حضرت علی کرم اللہ وجہ راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ سواری پر سوار ہونے کا سنت طریقہ یہ ہے کہ جب رقاب میں پاؤں رکھو، اور جب یا دوسری قسم کی سواری ہے جیسے جہازوں کا ذکر ہے، کشتیوں کا ذکر ہے،
تو ان میں اگر سیڑھی پر پاؤں رکھو، جیسے ہی پاؤں سواری پر رکھو تو اس وقت بسم اللہ پڑھ لیا کرو، جیسے ہی تم پاؤں رکھو تو اس وقت بسم اللہ پڑھ لیا کرو، اور جب اس میں سوار ہو جاؤ، جب بیٹھنے سے پہلے سواری پر سوار ہو جاؤ تو پھر اس وقت الحمدللہ کہہ دیا کرو، سوار ہوتے ہوئے جب پاؤں رکھو بسم اللہ، جب اندر چلے جاؤ تو پھر، یا اس کی پیٹھ پر تو پھر الحمدللہ، اور جب بیٹھ جاؤ آرام سے، آرام سے جب بیٹھ جاؤ تو پھر یہ دعا پڑھ لیا کرو، سبحان الذی سخر لنا هذا وما کنا له مقرنین. تو آج کے دور، اور اس میں ایک اشارہ کر دیا کہ جتنی نعمتیں تم اللہ کی استعمال کرتے ہو ان میں یہ دعا کر لیا کرو تو یہ اللہ کا شکر ہے. کھانا کھانے سے پہلے کھانا کھانے کی دعا، سونا رات بھی ایک بہت بڑی اللہ کی نعمت ہے، سونا بھی، نیند بھی اللہ کی نعمت ہے، تو سونے سے پہلے سونے کی دعا، صبح اٹھ کر دن کی روشنی ہو جاتی ہے تو اٹھنے کی دعا، تو یہ ساری دعائیں جب تم پڑھو گے تو یہ اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا ہوگا. تو ان دعاؤں کو پڑھنا چاہیے جو دعائیں، اور یہ بڑی قیمتی ہیں کہ ان میں اللہ کی طرف سے پھر نعمتوں میں اضافہ بھی ہوتا ہے اور نیکیاں بھی لکھی جاتی ہیں. سونے سے پہلے آرام سے اگر سونے کی دعا پڑھو تو نعمت کا شکر بھی ادا ہوگا جو نیند کی صورت میں آرام کے لیے اللہ نے عطا کیا، اور ساری رات عبادت میں بھی لکھی جائے گی. سواری پر سوار ہوتے ہو، سفر بھی تمہارا ہوگا اور وہ سفر تمہارے لیے عبادت بھی بن جائے گا. سفر تو ویسے بھی کرنا ہے، لیکن دعا کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سفر کو بھی تمہارے لیے عبادت بنا دے گا، اور مزید نعمتیں اللہ پاک تمہیں عطا فرمائے گا. ایسی ایسی سواریاں پھر اللہ پاک تمہیں عطا فرمائے گا، ایسی ایسی سواریاں کہ اس سے بھی زیادہ تمہارے لیے منزلیں طے کرنا آسان ہو جائیں گی. تو بہرحال آج کے درس میں قرآن کریم کی عظمت کا ذکر، اور قرآن کریم کا حق یہ ہے کہ قرآن کریم پر غور اور فکر، تدبر قرآن کریم پر کرنا چاہیے. تھوڑی دیر کے لیے انسان کو رکنا چاہیے اور قرآن کریم پر غور اور فکر اور اس سے نصیحت حاصل کرنی چاہیے، اور پھر اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. حامیم، یہ حروف مقطعات میں سے، اللہ اعلم بمرادہ وبذلک والکتاب المبین. اللہ قسم اٹھاتا ہے، قسم ہے مجھے اس روشن کتاب کی، اور جہاں اللہ کسی چیز کی قسم اٹھاتا ہے تو جو آنے والا مفہوم ہوتا ہے، جس چیز کی قسم اٹھائی جاتی ہے وہ چیز خود اس کی دلیل بنتی ہے. لیکن آگے قرآن کریم کا عظمت کا ذکر ہے اور قسم ہی قرآن کی اٹھائی ہے، تو یہاں مفسرین نے لکھا ہے کہ قرآن کریم خود اپنی عظمت کے لیے دلیل ہے. قرآن کریم یہ خود دلیل ہے اپنی عظمت کے لیے کہ ایسی کتاب ہے کہ 1400 سال پہلے بھی وہی تھی، آج بھی وہی ہے، اور قیامت تک یہ رہے گی. یہ تو اپنی عظمت کے لیے خود یہ دلیل ہے، تو اسی قرآن کی اللہ نے قسم اٹھا لی. والکتاب المبین، قسم ہے اس روشن کتاب کی، انا جعلناہ قرآنا عربیا، ہم نے بنایا قرآن کو، نازل کیا قرآن کو عربی زبان میں. سب سے پہلے عرب مخاطب تھے تاکہ ان کے سمجھنے میں آسانی ہو، اور پھر عرب نے اسے آگے اور دنیا میں پھیلایا، عرب سے نکل کر عجم میں بھی آیا. لعلکم تعقلون، کیوں عربی میں نازل کیا؟ لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھو اور سمجھنے میں تمہارے لیے آسانی ہو. وَإِنَّهُ فِي أُمِّ الْكِتَابِ لَدَيْنَا، اور اللہ فرماتا ہے کہ یہ میرے پاس محفوظ ہے لوح محفوظ کے اندر، یہ صرف اس دنیا میں نہیں بلکہ لوح محفوظ کے اندر بھی میرے پاس محفوظ ہے. لَعَلِيٌّ حَكِيمٌ، برتر کتاب اور مستحکم کتاب لوح محفوظ کے اندر. افنضرب عنکم الذکرا، کیا میں پھیر دوں گا اپنے اس کتاب کو تم پر سے، اپنے اس ذکر کو تم پر سے، صفحاً موڑ کر پھیر کر، اس وجہ سے کہ ام کنتم قوما مسرفین، کہ تم قوم ہو حد سے آگے بڑھنے والی، حدوں کو پار کرنے والی، یعنی اس قرآن سے پیٹھ پھیرنے والی، تو کیا اس وجہ سے میں اس کتاب کو واپس لے لوں گا؟ ایسا نہیں ہے. یہ کتاب بار بار تمہارے کانوں میں آئے گی اور بار بار پڑھے گی. اس میں بھی اللہ اپنے بندوں پر کتنا مہربان ہے، کتنی کریم ذات ہے کہ انسان کی ہدایت کے لیے اس کتاب کو پھر بھی باقی رکھا. وَكَمْ أَرْسَلْنَا مِن نَبِيٍّ، نبی علیہ السلام کے لیے تسلی کا مضمون، کتنے پیغمبر گزر چکے اس سے پہلے، فِي الْأَوَّلِينَ، اس سے پہلے کتنے نبی آئے، کتنے پیغمبر آئے. وَمَا يَأْتِيهِم مِّن نَبِيٍّ، اور نہیں آئے میرے نبی، میرے پیغمبر، إِلَّا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، مگر ہر ایک کا ٹھٹا کیا گیا، مذاق اڑایا گیا. تو میرے محبوب، اگر یہ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں تو اس سے پہلے بھی پیغمبروں کا مذاق اڑایا گیا ہے. فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ بَطْشًا، اور پھر اس میں دھمکی بھی ہے،
کہ پیغمبر کا جو مذاق اڑاتا ہے تو ایک دن وہ خود مذاق بن جاتا ہے، پھر اللہ کا جب عذاب آتا ہے تو اس عذاب سے بچانے والا انہیں پھر کوئی نہیں ہوتا۔ تو اے مخاطب، تم سے طاقتور قومیں آئیں، انہوں نے مذاق اڑایا، اور اللہ نے جب انہیں پکڑا تو پھر اللہ کی گرفت سے انہیں کوئی بچانے والا نہیں تھا۔ تو اسی کا ذکر، فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ مِنْهُمْ، ہم نے ہلاک کیا تم سے طاقتور قوموں کو، قوم نوح، قوم عاد، عمریں بھی زیادہ تھیں، طاقت بھی زیادہ تھی، مال بھی ان کے پاس بے تحاشا تھا، لیکن کوئی چیز اللہ کی گرفت سے بچا نہیں سکی۔ فَأَهْلَكْنَا، جب انہوں نے نافرمانی کی تو ہم نے ہلاک کیا، اشد منہم بطشا، جو طاقت والی تھی تم سے زیادہ زور میں، وَمَذَا مَثَلُ الْأَوَّلِينَ، اور یہ دستور چلا آ رہا ہے پہلے سے، جو نافرمان ہوتے ہیں پھر اللہ کا عذاب ان پر آتا ہے۔ وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ، میرے محبوب، اگر آپ ان نہ ماننے والوں سے سوال کریں، پوچھیں، من خلق السماوات والارض، کس نے پیدا کیا ہے آسمانوں اور زمین کو، لَيَقُولُنَّ، تو یہ فوراً جواب دیں، اور فوراً کہ خَلَقَهُنَّ الْعَزِيزُ الْعَلِيمُ، پیدا کیا ہے زبردست جاننے والے نے، اور وہ کون ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات، الذی جعل لکم الارض، وہ ذات جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو، مہدا، بچھونا، وجعل لکم فیہا سبلا، اور بنائے زمین میں تمہارے لیے راستے۔ اگر زمین میں راستے نہ ہوتے تو انسان سفر کیسے طے کرتا؟ اگر سارے پہاڑ ہی پہاڑ ہوتے تو کیسے سفر طے کرتا انسان؟ تو زمین میں تمہارے لیے راستے بنائے، لعلکم تہتدون، تاکہ تم رہنمائی حاصل کرو، سفر کرو، چلو پھرو، اور آسانی ہو تمہارے لیے۔ والذی نزل من السماء ماء، اور یہ نعمت بھی اس ذات نے تم پر کی کہ جس نے اتارا آسمان سے تمہارے لیے پانی، بقدر، ناپ کر ضرورت کے مطابق۔ اگر اتنی بارش برستی، رات دن بارش، حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر جس طرح طوفان آیا تھا، اگر اتنی طوفانی بارش ہوتی تو انسان اس سے فائدہ کیسے اٹھاتا؟ تو جتنی ضرورت اتنی بارش برستی ہے، تو بقدر، ناپ کر، فانشرنا به بلدۃ میتا، اور پھر ابھارا مردہ زمین کو، مردہ دیس کو اللہ نے ابھارا، یعنی لہ لہاتی کھیتیاں، سبزہ، تمہارے لیے طرح طرح کی چیزیں، اس بارش کے ذریعے جب وہ زمین پر پڑتی ہے اور زمین سے پھر تمہارے لیے اناج کو اللہ تبارک و تعالی نے نکالا۔ کذالک تخرجون، اسی طرح اللہ تمہیں بھی دوبارہ زندہ کرے گا، اس طرح بنجر زمین سے کھیتی اگائی، اسی طرح اللہ تمہیں دوبارہ زندہ کرے گا۔ والذی خلق الازواج کلھا، اور اللہ وہی ہے کہ جس نے بنائے ہر چیز کے جوڑے، وجعل لکم من الفلک والانعام، اور بنائے تمہارے لیے سواریاں کشتیوں کی صورت میں، والانعام، اور چوپاؤں کی صورت میں، ما ترکبون، جن کی پیٹھوں پر تم سوار ہوتے ہو۔ یہ بھی اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے کہ دو سواریوں کا ذکر، ایک تم نے خود بنائی اپنے لیے، لیکن وہ سکھایا کس نے؟ اللہ تبارک و تعالی نے، اور دوسری یہ کہ تیار سواری تمہارے لیے اللہ نے بھیجی، اور وہ کیا ہے؟ چوپاؤں کی صورت میں۔ لِتَسْتَوُوا عَلَى ظُهُورِهِ، تاکہ تم سوار ہو جاؤ ان کی پیٹھوں پر، ثُمَّ تَذْكُرُوا نِعْمَتَ رَبِّكُمْ، اور پھر یاد کرو اپنے رب کی ان نعمتوں کو، جب ان نعمتوں کو استعمال کرو پھر اپنے رب کو نہ بھولو، اپنے رب کو یاد کرو، اور وہ کیا ہے؟ اِذَا اسْتَوَيْتُهُ عَلَيْهِ، جب تم سوار ہو جاؤ ان سواریوں کی پیٹھوں پر، وَتَقُولُوا، تو اس وقت سوار ہونے کے بعد یہ کہو، حدیث میں آتے ہیں سوار ہوتے ہوئے بسم اللہ، پھر الحمدللہ، اور پھر اس کے بعد یہ دعا کون سی؟ وَتَقُولُوا، اور کہو، سُبْحَانَ الَّذِي، پاک ہے وہ ذات، سخر لنا هذا، جس نے مسخر کر دیا ہے ان کو ہمارے، ہم جہاں چاہتے ہیں ان کو لے جاتے ہیں، تو مسخر کر دیا ہے ہمارے، وما كنا له مقرنين، اور ہم نہ تھے ان کو قابو میں لانے والے، ہمارا کوئی ان پر زور نہیں چلتا، ہم قابو میں لانے والے نہیں تھے، لیکن اللہ نے ہمارے مسخر کر دیا، ہمارے تابع ان کو بنا دیا، جہاں چاہتے ہیں وہاں لے جاتے ہیں۔ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، آگے پھر عاقبت یاد دلائی، لیکن ہمیشہ انہی پر نہیں گھومیں گے۔ وَإِنَّا إِلَىٰ رَبِّنَا لَمُنْقَلِبُونَ، اور ہم سب کے سب نے لوٹ کر اپنے رب ہی کی طرف جانا ہے، آخر لوٹ کر اللہ ہی کی طرف جانا ہے، اور وہاں جواب دہ ہونا ہوگا۔ تو اس لیے اللہ کی نعمتوں پر اللہ کا شکر انسان ادا کرے تو وہاں پھر سرخ روح ہوگا، اور یہاں کفران نعمت کی تو وہاں پھر سرخ روح ہی نہیں ہوگی۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت دین کی حقیقت کو سمجھنے کی اور عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.